بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وعلى من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. اللہ رب العالمین ان کے جو انعامات، ان کی جو عنایات اور مولا کریم ان کی جو رحمتوں کی صورتیں ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی صورت، بہت بڑا انعام اور بہت بڑا فضل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے مردوں کے لیے خواتین اور خواتین کے لیے مردوں کو بنایا ہے، اور پھر اور تعلقات ان کا ذکر نہیں کیا ہے، ماں کا، بیٹی کا، بہن کا، جس تعلق کا خاص طور پہ ذکر کیا ہے وہ یہ ہے کہ خامد کو بیوی کے لیے اور بیوی کو خامد کے لیے بنایا ہے. اور آیت کریمہ میں اللہ جل شان فرماتے ہیں لکم، تمہارے نفوس سے جو میں نے تمہاری بیویوں کو، خواتین کو پیدا کیا ہے، تمہارے لیے کیا ہے، مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تاکہ نعمت اس کی عظمت کا اندازہ اور ہو جائے، لکم تمہارے لیے ہے، اگر نہ ہوتی تو کیا ہوتا، آگے بیان کیا. لتسکنوا الیہا، تمہاری جانوں سے، تمہارے نفوس سے، تمہارے لیے، تمہارے جوڑے کو یعنی بیویوں کو پیدا کیا، کس لیے؟ تاکہ تم اطمینان اور سکون حاصل کرو. اب اطمینان اور سکون یہ حاصل کیسے ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے؟ فرمایا وہ بھی تمہارا کمال نہیں ہے، وہ بھی کام میں نے کر دیا ہے. وہ کیا ہے؟ وَجْعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، میں نے تم دونوں کے درمیان دو چیزوں کو رکھ دیا ہے. اور وہ دونوں چیزیں کس کا سبب ہے؟ سکون کا سبب ہے. کیا وہ مودہ؟ پہلی چیز یہ ہے، پیار و محبت رکھا ہے، دوستی رکھی ہے، تعلق رکھا ہے، شیفتگی رکھی ہے، ایک دوسرے کے لیے عجیب احساسات رکھے ہیں، جس کو یا بیاں سمجھ سکتا ہے یا بیوی سمجھ سکتی ہے، اور دوسرا انہیں سمجھنے سے قاصر ہے اور الفاظ بھی بیان نہیں کر سکتا. ورحمہ، پیار اور محبت اور لوگوں میں بھی بڑا ہوتا ہے، لیکن اس پیار اور محبت کے ساتھ ہم نے شفقت رکھی ہے. اور مفسرین نے اس کا معنی بیان یہ کیا ہے، تفصیل کے ساتھ خلاصہ یہ ہے کہ شفقت ایسی ہے کہ بیمار ایک ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، اور اگر مرد اور خاتون کا تعلق ناجائز ہو تو اس میں کیا یہ چیز پائی جائے گی؟ ورحمہ، تڑپتا ایک ہے، چبھن دوسرے کو ہوتی ہے. اس دنیا سے فوت ایک ہو جاتا ہے، دوسرا اسے کس طرح یاد کرتا رہتا ہے، حالانکہ عورتیں اور بھی موجود ہوتی ہیں، دوسری شادی، تیسری، سب حلال ہے، لیکن جو پہلی چلی گئی ہے اس کی جو تکلیف، جو کسک اور جو اس کا اضطراب ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ ورحمہ،
محبت ایسی تھی جس میں ایک دوسرے کے لیے دل پگھل جاتا ہے. اور بعض مفسرین نے اس کا معنی یہ بیان کیا ہے کہ یہ جو پیار اور محبت ہے، یہ مودت ہے، یہ جو گہرا رشتہ ہے، یہ قائم تب رہے گا جب تم ایک دوسرے کے ساتھ رحمت کا سلوک کرو گے. اور رحمت کیا ہوتی ہے؟ کہتے ہیں نا یا اللہ رحم فرما، کیا معنی ہے؟ یا اللہ جو غلطیاں ہیں ان سے صرف نظر کرتے ہوئے ہم سے معاملہ کر. تو میاں اور بیوی ان میں سکون اور ان میں پیار محبت کب ہوگا؟ جب ایک دوسرے کی غلطیاں معاف کرنے کے لیے ہر وقت تیار اور کمر بستہ ہو. غلطی ہوئی، پردہ ڈالا اور اس کو بھول جانے کی کوشش، تو کیا ہوگا؟ سکون بھی ملے گا اور محبت بھی قائم رہے گی. اور جہاں یہ نہیں ہے وہاں کہتے ہیں نا، بیوی کہتی ہے یہ تو مرد میرے لیے عذاب بن گیا ہے، اور مرد کہتا ہے کہ یہ اللہ کی بندی جب سے آئی ہے جو میرا پہلا چین سکون تھا وہ بھی گھروں کے گھر دوزخ بنے ہوئے. اور عام طور پہ پھر جو اولاد اس ماحول میں پرورش پاتی ہے، بعد میں بتاتے ہیں کہ یہ ہمارا حال، ہماری تربیت میں خرابی برائیاں کہاں سے آئی ہیں، سبب اس کا کیا تھا؟ نہ رحمت تھی، نہ سکون تھا، اور نہ پیار اور محبت. تو یہ جو پیار، اس کو قائم رکھنا، یہ سکون اس کو جو حاصل کرنا، اور رحمت ایک دوسرے کو جو معاف کرنا ہے، اس کے لیے شریعت نے مرد اور عورت دونوں کو ان کے حقوق بتلائے ہیں. اپنے اپنے حقوق پورے کرو، سکون بھی حاصل ہوگا، محبت بھی پیدا ہوگی، اور ایک دوسرے کو معاف کرنے کا جذبہ وہ بھی مرتے دم تک باقی. بڑا کچھ ہے اختصار کے ساتھ. پہلی بات، شادی کے وقت اس کی ابتدا ہوتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً. جب شادی کرتے ہیں تو اس وقت جس کے ساتھ اب تعلق پیدا ہونے لگا ہے، تعلق پیدا ہونے سے پہلے کیا چیز مقرر کرتے ہیں؟ تم بھائی اسامہ بیٹا کیا مقرر کرتے ہیں؟ آپ بھی اکاشا بیٹا کیا کرتے ہیں مقرر؟ حق مہر. آپ میرے خیال ہے ادھر ہی چلے گئے، ہمیں چھوڑ ہی گئے. حق مہر. تو اللہ جل شانہ کیا فرماتے ہیں؟ یہ کس کا حق ہے عورت کا، اور دینا کس نے ہے؟ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، اور عورتوں کو ان کا حق مہر خوش دلی کے ساتھ فریضہ سمجھتے ہوئے انجام دو. نحلہ کا معنی عربی میں کیا ہوتا ہے؟ جو تم پہ واجب ہے، اور اس واجب کو کیسے کرنا ہے؟ خوش دلی کے ساتھ کرنا. تو یہ کیا ہے؟ واجب ہے دینا. اور اب کرتے کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کسی طرح بھی جان چھڑوا لو، جب اکٹھے ہوں گے پیار محبت سے بات گول ہی کرتے ہیں، یا یہ ہے آدھا کروا لیں گے، یا جو ہے اس میں ہم بھی شرکت کریں. فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ حَنِيئًا مَّرِيئًا. ہاں، شادی کے بعد جب معاملہ داری ہو جائے تو پھر وہ اپنی خوشی سے تمہیں پیش کریں، اس میں سے کھا پی لیا کرو، سارا ہی نہ کھا جایا کرو. تو پہلا کہ، اور بعض دفعہ خاتون بیوی اس کے دل میں ساری زندگی یہ کسک، یہ چبھن رہتی ہے کہ یہ آدمی تو ہے، خامت تو ہے، لیکن اس نے حق مہر کے معاملے میں کیا کیا تھا؟ دو نمبریاں کرتے رہتے ہیں. اور پھر وہ آگے بچوں کو بھی بتاتی ہیں کہ باپ سے بچ کے رہ، اس نے جو پہلے ہی میرے ساتھ کانٹیکٹ کیا تھا اس میں اس نے یہ کیا. تو حق مہر جو ہے وہ اس کو خوش دلی سے اولین فرصت میں ادا کرنا چاہیے. اور اس میں یہ کوئی نہیں ہے فلاں غریب ہو گیا، فلاں امیر ہو گیا. اللہ رب العالمین نے اس میں بڑی حکمتیں رکھی ہیں، اور اس کے نفسیاتی اثرات ہوتے ہیں. دوسرا حق عورت کا جو مرد پر ہے وہ یہ ہے کہ النفقہ. اور النفقہ میں یہ ہے، دو چیزیں بنیادی طور پر علماء نے بیان کی ہے، ایک طعام اور ایک لباس. یعنی اس کو وہ کھلائے جو خود کھاتا ہے، اس کو وہ کھلائے جو اس کی استطاعت ہے، اس کو وہ پہنائے
جیسا خود پہنتا ہے اس کو وہ پہنائے جس کی اس میں استطاعت ہے. اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں لینفق لینفق ذو سعۃ من سعته ومن قدر علیہ رزقہ فلینفق مما آتاہ اللہ لا یکلف اللہ نفسا الا لا يكلف الله نفسا الا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. ارشاد فرمایا ہر وسعت والا ہر طاقت والا اس پر واجب ہے خرچ کرے اپنی قدرت اپنی طاقت اپنی استطاعت کے مطابق. اور فرمایا جس پر اس کا رزق تنگ ہو جائے تو وہ اسی میں سے خرچ کرے جو اس کے پاس ہے. باہر سے قرضے مانگنے کی باہر سے بھیک مانگنے کی بے ایمانی کر کے باہر سے لانے کی ضرورت ہے. کس کہاں سے کرنا ہے جس کی استطاعت وہ کر اس میں نہ بخل. تو دوسرا حق عورت کا مرد پر یہ ہے کہ اس کو وہ کھلائے جو خود کھاتا ہے وہ پہنائے جیسا خود پہنتا اور ان دونوں میں جو چیز ملحوظ خاطر ہے وہ اس کی استطاعت ہے جو اس کے بس میں ہے. یہ نہیں کہ چونکہ اس کے بس میں ہے قرضہ مانگنا تو قرضہ مانگے نہیں جو اس کے ہاتھ میں ہے بغیر مانگے اور بغیر کسی کے دروازے پہ جا کے دستک دیے جو کچھ ہے اس میں سے خرچ کرے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر جو خطبہ ارشاد فرمایا اور جو انسانی زندگی کے لیے ایک پورا قانون اور دستور ہے اس میں اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے متعلق بیویوں کے متعلق خصوصی طور پر نصائح فرمائی. ان میں سے یہ بھی فرمایا وحقهن علیکم ان تحسنوا الیہن فی کسوتہن وطعامہن. اور ان عورتوں کے تم پر جو حقوق ہیں ان میں سے یہ ہے کہ انہیں اچھا لباس پہناؤ اور اچھا کھانا کھلاؤ. عام طور پہ شادی کے شروع میں تو بڑا جوش ہوتا ہے اس کے بعد جب سال دو گزر جاتا ہے تو اچھے کھانے دوستوں کے ساتھ باہر کھاتے ہیں اور بیویوں کہتے ہیں جو گھر میں دال ساگ ہے پکا لو میری تو اتنی ہی استطاعت ہے. خود باہر سے جو جیب میں ہے ان پہ خرچ کر دیا یا ان کے ساتھ کھا دیا. نہ فرمایا ان تحسنوا الیہن ان کے ساتھ احسان کا کس میں ان کے کھلانے میں اور ان کے پہنانے میں. تیسری چیز تیسری بات تیسرا واجب یہ ہے کہ جس عورت کو بیوی بنا کے لایا ہے اس کو رہائش مہیا کرے اس کو رہائش مہیا کریں. اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم ولا تضاروہن لتضیقوا علیہن. فرمایا جہاں خود رہتے ہو وہیں انہیں رکھو اپنی استطاعت کے مطابق. اور اللہ رب العالمین تمہیں اس کے علاوہ اور بوجھ نہیں ڈالتے جس کی تم استطاعت نہ رکھو. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ وَلَا تُضَارُّوهُنَّ لِتُضَيِّقُوا عَلَيْهِمْ اور ان کو تنگ کرنے کے لیے ان کو مضطرب کرنے کے لیے انہیں رہنے میں کھانے میں لباس میں تکلیف مت دو. تو اللہ رب العالمین کیا فرماتے ہیں کہ سکن رہائش لباس کھانا پینا وہ سارا جو تمہاری استطاعت میں اور جو تم استعمال کرتے ہو اس میں انہیں بھی شریک کرو. یہ تو تین اساسی چیزیں. اس کے ساتھ ساتھ اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں وعاشروہن بالمعروف مہر بھی دیا کھانا بھی اچھا کھلایا پہنایا بھی اچھا اپنے ساتھ رکھا جتنی اچھی رہائش ہے وہ دی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بڑے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا اخلاق
ان کی معاملہ داری بیویوں کے ساتھ بہت بری ہوتی ہے، آواز، اسلوب تخاطب، الفاظ، اس میں وہ بڑے بد زبان ہوتے ہیں، چہرہ ہر وقت برا ہے، غصہ ہر وقت موجود ہے، نہیں، وعاشروہن بالمعروف، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی گزارو، جہاں سب کچھ دیا ہے وہاں اپنا اخلاق، اپنا سلوک، اپنا بیہیویئر، وہ بھی ان کے ساتھ بڑا اچھا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس بات میں اسوہ حسنہ ہیں، ارشاد فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو اپنی گھر والوں کے لیے سب سے بہترین ہے، تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہترین ہے، اور پھر فرمایا میری طرف دیکھو میں تم تمام کی نسبت اپنے گھر والوں کے لیے سب سے زیادہ اچھا ہوں. اب یہ ہے کہ اگر ان سب کے باب ان سب کچھ ہونے کے باوجود اگر تعلق نہیں چلتا ہے تو پھر کیا کرو؟ ہوتا ہے ایسے گھروں میں مرد کہتا ہے مجھ سے تو جو ہو سکا میں نے کیا ہے، عورت کہتی ہے مجھ سے تو جو ہو سکا کیا ہے، لیکن اب اسباب ایسے ہیں چل نہیں رہے، تو پھر اسلام نے اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اچھے انداز میں اور ایک دوسرے کے عیبوں اور برائیوں کو چھپاتے ہوئے علیحدہ ہو جاؤ، اور اس کا نام کیا رکھا ہے شریعت نے؟ طلاق رکھا ہے. اور اگر مرد طلاق نہیں دیتا تو عورت خلع لے سکتی ہے، اور خلع کا معنی یہ ہوتا ہے کہ عورت خود طلاق کرتی ہے. اور عام جب طلاق بولی جائے تو اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ مرد حالات کو دیکھتے ہوئے اپنی مرضی سے طلاق دے. لیکن یہاں یہ یاد رکھے کہ اللہ رب العالمین نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہماری شریعت نے طلاق کی اجازت تو دی ہے، لیکن اس کو ناپسند بہت کیا ہے. اللہ رب العالمین انہیں یہ پسند نہیں کہ ایک کنبہ اللہ اور اس کے رسول کے نام پر تشکیل پائے اور پھر اس کے بعد وہ ٹوٹ جائے. اور اس میں بڑی آیات، بڑی احادیث ہیں، صرف ایک حدیث مبارک سنتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی بات کو ختم کرتے ہیں. امام مسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ ان سے روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، توجہ کیجئے، طلاق طلاق طلاق، اب تو یہ ہے کہ اس میڈیا نے، ان حالات نے اور آج کل کے جو کچھ چل رہا ہے اس نے طلاق کو ایک کھیل بنا دیا ہے، فیشن بن گیا ہے. عورت وہ کہتی میں نے نہیں رہنا مجھے طلاق، مرد وہ کہتے تم اس قابل نہیں ہو، جوتے کی نوک پہ رکھتے ہوئے طلاق دیتی. اور یہ ہے اس کو معمولی سمجھا جاتا ہے. اور بڑی دنیا اسی وجہ سے اب اپنی بیٹیوں کو پڑھاتی اور جابس کرواتی ہے کہ تاکہ کوئی ایسی بات ہو تو ہمیں پرواہ نہ، اپنا کمائے اپنا کھائے عیش کرے. یہ اب کانسیپٹ بن چکا ہے. پڑھانا کس لیے ہے بیٹی کو، دکھانا کس لیے ہے، جاب کس لیے کروانی ہے، تاکہ یہ اپنے خامد کی محتاج. اب تربیت کے اندر طلاق جو اس کا بیج ڈال دیا جاتا ہے، پرواہ نہیں کرنی ہے، جوتے کی نوک پہ رکھنا ہے. اور نتیجہ اس کا کیا ہے؟ نتائج اب بھی ظاہر ہو رہے ہیں، آئندہ اور ظاہر ہوں گے، معاشرہ برباد ہو رہا ہے. امام مسلم رحمہ اللہ تعالی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ان سے روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء ثم یبعث سرایا فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. ارشاد فرمایا کہ جو شیطان ہے، جو ابلیس ہے، اس کا عرش پانی پر ہے، سمندروں میں ہے اس کا عرش. کیسے ہے یہ اللہ رب العالمین بہتر جانتے ہیں. اور وہاں بیٹھ کر وہ کیا کرتا ہے؟ فرمایا وہ اپنے گروہ، اپنی جماعتیں فتنہ پھیلانے کے لیے لوگوں میں بھیجتا رہتا ہے، اور وہ فتنہ پھیلانے کے بعد آ کر اس کو رپورٹ دیتے ہیں ہم نے یہ کیا ہے یہ کیا ہے. تو
تو فرمایا اس کے قریب ترین اور اس کا مقرب وہ بندہ ہے جو دنیا میں فتنہ سب سے زیادہ پھیلا کے آتا ہے. توجہ کیجیے، جو سب سے زیادہ فتنہ پھیلا کے آئے گا وہ ابلیس کا کیا ہے؟ مقرب، قریب ترین ہے. فرمایا ایک آتا ہے اور آ کر کہتا ہے میں نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا، تو شیطان اسے کہتا ہے ما صنعت شیئا، چل چل دوڑ جا، تو نے تو کام کیے نہیں، قابل ذکر چیز ہے ہی نہیں، یہ کیا بات ہوئی. پھر ایک آتا ہے اور وہ آگے کہتا ہے کہ میں نے دو میاں بیوی کے درمیان لڑائی ڈالی اور انہیں اس وقت تک چھوڑا نہیں جب تک میں نے انہیں علیحدہ نہیں کر دیا. جب تک، اور علیحدہ کیسے ہے؟ طلاق یا خلع. جب تک میں نے انہیں علیحدہ نہیں کیا، میں نے چھوڑا نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيُدْنِيهِ مِنْهُ وَيَقُولُ شیطان جب سنتا ہے تو اسے کہتا ہے ادھر آ جا، ادھر آ جا، اور پھر اسے کہتا ہے ہاں تو کام مرد و ملا کر دیا ہے. اور ایک اور روایت میں ہے فرمایا فَيَلْتَزِمُهُ، اس کو اپنے ساتھ اپنے گلے لگا دیتا ہے. تو جس چیز سے شیطان اتنا خوش ہوتا ہے وہ چیز اللہ ان کے رسول اور شریعت میں کتنی ناپسندیدہ ہو. اللہ رب العالمین گھروں کو آباد رکھے اور مسائل پیدا ہو جائے تو ہمیں پیار کے ساتھ، رحمت کے ساتھ، مودت کے ساتھ اور شریعت کی روشنیوں میں حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.